السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سیرت النبی علامہ شب دین و مانی رحمت رحمۃ علیہ سبق نمبر پچیس ہیڈنگ ہے حرب فجار کی شرکت علامہ صاحب لکھتے ہیں کہ عرب میں اسلام کے آغاز تک لڑائیوں کا جو متواتر سلسلہ چلا آتا ہے ان میں یہ جنگ سب سے زیادہ مشہور اور خطرناک ہے یہ لڑائی قریش اور قیس قبیلہ میں ہوئی تھی قریش کے تمام خاندانوں نے اس مارکا میں اپنی اپنی الگ فوجیں قائم کی تھیں آل حاشم کے علم بردار زبیر بن عبد المطلب تھے اور اس صف میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی شریک تھے بڑے زور کا مارکا ہوا اول قیس پھر قریش غالب آئے اور بلاخر صلح پر خاتمہ ہوا اس لڑائی میں قریش کا رئیس اور سپہ خلار اعظم حرب بن امیہ تھا جو ابو سفیان کا باپ اور امیر معاویہ کا دادا تھا چونکہ قریش اس جنگ میں برسر حق تھے اور خاندان کے ننگ و نام کا معاملہ تھا اس لیے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی شرکت فرمائی لیکن جیسا کہ ابن حشام نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا امام سہیلی نے صاف صاف تصریح کی ہے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود جنگ نہیں کی ان کے الفاظ یہ ہیں ترجمہ اور آپ نے اس لڑائی میں جنگ نہیں کی حالانکہ آپ لڑائی کی عمر کو پہنچ چکے تھے اس کی وجہ یہ تھی کہ لڑائی ایام الحرام میں ہوئی پیش آئی تھی نیز یہ وجہ تھی کہ فری کین کافر تھے اور مسلمانوں کو لڑائی کا حکم صرف اس لیے اللہ نے دیا ہے کہ اللہ کا بول بالا ہو اس لڑائی کو فجار اس لیے کہتے ہیں کہ یہ ایام الحرام میں یعنی ان مہینوں میں پیش آئی تھی جن میں لڑنا ناجائز تھا حلف الفضول لڑائیوں کے متواتر سلسلہ نے سینکڑوں گھرانے برباد کر دیے تھے اور قتل اور صفاقی موروثی اخلاق بن گئے تھے یہ دیکھ کر بعض طبیعتوں میں اصلاح کی تحریک پیدا ہوئی جنگ فجار سے جنگ واپس جنگ فجار سے لوگ واپس پھرے تو بیر بن تو زبیر بن عبد المطلب نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا اور خاندان کے سرکردہ تھے یہ تجویز پیش کی چانچہ خاندان بنو حاشم زہرا اور تیم عبداللہ بن جدان کے گھر میں جمع ہوئے اور معاہدہ ہوا کہ ہم میں سے ہر شخص مظلوم کی حمایت کرے گا اور کوئی ظالم مکہ میں رہنے نہ پائے گا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس معاہدہ میں شرکت کی اور عہد نبوت میں فرمایا کرتے تھے کہ معاہدہ کے مقابلہ میں اگر مجھ کو صرف خون سرخ رنگ کے اونٹ بھی دیے جاتے تو میں نہ بدلتا اور آج بھی ایسے معاہدہ کے لیے کوئی بلائے تو میں حاضر ہوں اس معاہدہ کو حلف الفضول اس لیے کہتے ہیں کہ اول اول اس معاہدہ کا خیال جن لوگوں کو آیا ان کے نام میں لفظ فضیلت کا مادہ داخل تھا یعنی فضیل بن حرس فضیل بن ودا اور مفضل یہ لوگ جرہم اور کتورہ کے قبائے قبیلہ کے تھے اگرچہ یہ معاہدے اے, معاہدہ بیکار گیا اور کسی کو بھی یاد نہ رہا چنانچہ قریش جو نے نئے سرے سے بنیاد ڈالی تاہم بانی اول کو نیک نیتی کا یہ سمرہ ملا کہ ان کے نام کی یادگار اب تک باقی ہے تعمیر کعبہ کعبہ کی عمارت صرف قد آدم اونچی تھی اور دیواروں پر چاتنا تھی جس طرح ہمارے ملک میں عید گاہیں ہوتی ہیں چونکہ عمارت نشیب میں تھی بارش کے زمانہ میں شہر کا پانی حرب میں آتا تھا اس کی روک کے لیے بالائی حصہ پر بند بنمایا گیا لیکن وہ ٹوٹ ٹوٹ جاتا تھا اور عمارت کو بار بار نقصان پہنچتا تھا بلاخر یہ رائے قرار پائی کہ موجودہ عمارت ڈھاک کے نئے سرے سے زیادہ مستحکم منائی جائے اس نے اتفاق سے یہ کہ جدہ کی بندرگاہ پر ایک تجارتی جہاز کنارے سے ٹکرا کر ٹوٹ گیا قریش کو خبر لگی تو ولید بن مغیرہ نے جدہ پہنچ کر جہاز کے تخت مول لے لیے جہاز میں ایک رومی معمار تھا جس کا نام باکوم تھا ولید اور اس کو ساتھ میں ساتھ لایا اور تمام قریش نے مل کر تعمیر تعمیر شروع کی مختلف قبائل نے عمارت کے مختلف حصے آپس میں تقسیم کر لیے تھے کہ کوئی اس شرف سے محروم نہ رہ جائے لیکن جب اس اسفت کے نصب کرنے کا موقع آیا تو سخت جھگڑا پیدا ہوا ہر شخص یہ چاہتا تھا کہ یہ خدمت اسی کے ہاتھ سے انجام پائے نوبت یہاں تک پہنچی کہ تلواریں کھچ گئیں عرب میں دستور تھا کہ جب کوئی شخص جان دینے کی قسم کھاتا تو پیالہ میں خون بھر کر اس میں انگلیاں ڈبو لیتا تھا اس موقع پر بھی بعض دعوے داروں نے یہ رسم ادا کی چار دن تک یہ جھگڑا برپا رہا پانچویں دن ابو امیہ بن مغیرہ نے جو کریش میں سب سے زیادہ معمر تھا رائے دی کہ کل صبح کو سب سے پہلے جو شخص آئے وہی سالس قرار دیا جائے سب نے یہ رائے تسلیم کی دوسرے دن تمام قبائل کے معزز آدمی پہنچ... موقع پر پہنچے کرشمہ ربانی دیکھو کہ صبح کو سب سے پہلے لوگوں کی نظریں جس پر پڑیں وہ جمال جہاں تاب چہرہ محمدی صلی اللہ علیہ وسلم تھا لیکن رحمت عالم نے قبول نہ کیا کہ اس شرف سے تنہا بہرم ور ہوں چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو قبائل دعوے دار ہیں ان سب کا ایک ایک سردار انتخاب کر لیا جائے آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چادر بچھا کر حجر اسفت کو اس میں رکھ دیا اور سرداروں سے کہا کہ چادر کے چاروں کونے تھام لیں اور اوپر کو اٹھائیں جب چادر موقع, موقع کے برابر آ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجر حج کو اٹھا کر نصف فرما دیا یہ گویا اشارہ تھا کہ دین الٰہی کی عمارت کا آخری تکمیلی پتھر بھی انہی ہاتھوں سے نصف ہوگا اسی طرح ایک سخت لڑائی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسنِ تدبیر سے روک گئی کعبہ کی عمارت اب مسقف کر دی گئی لیکن جو کہ سامان تعمیر کافی نہ تھا ایک طرف زمین کا کچھ حصہ چھوڑ کر بنیادیں قائم کی گئیں اور اس حصہ کے گرد چار دیواریں کھینچ دی گئیں پھر موقع ہوگا تو کعبہ کے اندر لے لیں گے یہی حصہ ہے جس کو آج حتیم کہتے ہیں اور جس کی نسبت آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بعد نبوت ارادہ فرمایا تھا کہ دیوار ڈھا کر نئے سرے سے عمارت بنائی جائے لیکن پھر خیال ہوا کہ نئے نئے مسلمان ہیں دیوار کعبہ کے ڈھانے سے بدگمان ہو جائیں گے وما علينا الا البلاغ الله حافظ.